अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जब मेरी शादी हुई तो मैंने देखा कि मेरी नंद को दौरे पड़ते थे। अचानक ही उसकी तबीयत ख़राब हो जाती और वो चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लेती थी। ऐसे हालत में उसके करीब कोई भी नहीं जाता था, हत्ता कि मेरी सास भी उसके पास नहीं जाती थी। और मेरी सास एक आमिल को बुला लेती थी, जो घर में आते ही मेरी नंद को लेकर कमरे में चला जाता और कहता कि मैं इसका जिन उतारने लगा हूँ, इसलिए अंदर मत आना, क्योंकि कोई भी अंदर जाता तो जिन उसे चिमट जाएगा। ये सुनकर कोई भी अंदर जाने की हिम्मत ना करता और यूँ कुछ देर बाद वो आमिल बाहर निकल आता और मेरी नंद भी ऐसी निकलती कि जैसे उससे कुछ हुआ ही ना हो। ये देखकर मुझे हैरानी हुई और मुझे शक हुआ कि ये कोई और ही चक्कर है। फिर एक हफ्ते बाद उस पर दौरा पड़ा तो मैंने सोच लिया कि जब ये दोनों अंदर जाएंगे तो मैंने देखना था कि ये आदमी अंदर ऐसा क्या करता था कि उसके जिन उतर जाते थे। और फिर जब मैंने अपने नंद के कमरे की खिड़की से झांक कर देखा तो मैं हक्का बक्का रह गई, क्योंकि वो आमिल तो मेरी नंद के साथ। मेरा नाम मदीहा है और एक हफ्ते पहले ही मेरी शादी हुई थी। मेरे ससुराल में मेरे ससुर सास, 2 देवर और एक छोटी नंद थी। मेरा शौहर एक दफ्तर में काम करता था जबकि ससुर दुकान चलाता था, जबकि मेरे दोनों देवर स्कूल जाते थे। मेरी सास मैट्रिक पास थी, इसलिए वो हेल्थ वर्कर थी और सारा दिन घर से बाहर रहती थी। घर में सिर्फ मेरी एक नंद होती थी जिसने मैट्रिक करने के बाद तालीम छोड़ दी और अब सारा दिन घर पर ही होती थी। मेरी सास के मुकाबले में ससुर बहुत ही समझदार थे। मेरी सास पैसे के पीछे भागती थी और इस चक्कर में उसने अपने बच्चों और घर को भी छोड़ दिया था। इसलिए मेरे ससुर ने अपने बेटे की जल्दी शादी कर दी, क्योंकि उसे पता था कि सबके चले जाने के बाद उसकी बेटी घर में अकेली रह जाती है। ससुराल आकर मैंने देखा कि घर में 3-3 कमाने वाले थे, मगर फिर भी पता नहीं चल रहा था कि ये पैसा कहाँ जा रहा था। घर का सारा निज़ाम उलट पुलट था। मेरी सास सुबह सवेरे ड्यूटी पर चली जाती और पीछे घर की कोई खैर खबर नहीं, क्योंकि वो 2 बजे के करीब ही घर आती थी। ऐसे में मेरी नंद और मेरे सिवा कोई नहीं होता था। खैर, ये देखकर मैंने घर को संभाल लिया, मगर शादी के चंद दिनों बाद ही मुझ पर एक और मुसीबत आ पड़ी। मैंने देखा कि मेरी नंद को दौरे पड़ते थे। वो इतवार का दिन था और मेरा शौहर नाश्ता करके घर से बाहर निकला ही था कि मेरी नंद की तबीयत ख़राब हो गई। ससुर दुकान पर था और छोटे देवर बाहर खेलने गए हुए थे। ऐसे में मेरी सास और नंद के सिवा घर पर कोई नहीं था। अचानक ही मेरी नंद गिर पड़ी और उसकी तबीयत बिगड़ती गई और उसने चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लिया था। मैंने उस वक्त मशीन लगाई हुई थी और मैं ऊपर छत के पर कपड़े फैलाने गई थी। जब मैंने अपनी नंद को की चीखों की आवाज़ सुनी, मैं बड़ी तेज़ी से नीचे आई। ये देखकर मैं घबरा गई और अपनी सास से पूछा, ये सादिया को क्या हुआ है। ये सुनकर मेरी सास कहने लगी, क्या बताऊँ बहू, 2 महीने पहले मेरी बेटी की तबीयत ख़राब हुई और मैं ऐसे इसकी एक दोस्त के कहने पर उसे एक आमिल के पास ले गई और उसे दम करा दिया। कुछ दिन तो यह बिल्कुल ठीक रही, मगर फिर इसको दौरे पड़ने लगे और इससे इस बेचारी की हालत ऐसी हो जाती थी। ये सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ, क्योंकि मेरी नंद बहुत प्यारी लड़की थी। मुझे याद आया कि मेरी खाला पर भी ऐसे ही एक जिन आता था और उस बेचारी की भी ऐसी हालत हो जाती थी और इसी वजह से उस बेचारी की मौत हो गई, क्योंकि उसे जिस आमिल के पास ले गए उन्होंने कहा कि इस पर जो जिन है उसे हम काबू नहीं कर सकते। और यूँ मेरी खाला 10 साल तक ऐसी हालत में रही और बिलाखिर वो बेचारी मर गई। मेरी खाला भी मेरी नंद की तरह बहुत खूबसूरत थी। मैं सोचने लगी कि जिन ऐसी ही प्यारी लड़कियों पर आशिक हो जाते थे। ऐसी हालत में अपनी नंद को देखकर मेरा दिल तड़प उठा और मैंने आगे बढ़ी ताकि मैं इसे उठा कर अंदर ले जाऊँ, मगर मेरी सास ने मुझे आगे जाने से रोक दिया और कहने लगी, नहीं नहीं, तुम इसके करीब बिल्कुल भी मत जाना। मैंने इस आमिल को कॉल कर दी है जिससे ये ठीक हो जाती है। ये सुनकर मैं पीछे हट गई। शायद ऐसी हालत में उसके करीब कोई नहीं जाता था, हत्ता कि मेरी सास भी उसके पास नहीं गई। और थोड़ी देर बाद वो आमिल आ गया। मैं तो उसे देखकर हैरान रह गई, क्योंकि वो तो अच्छा खासा जवान खूबसूरत मर्द था। हालांकि मैंने सोचा था कि वो कोई बुज़ुर्ग होगा। ये देखकर मैंने अपनी सास से कहा कि हमें घर में किसी मर्द को बुला लेना चाहिए था, मगर मेरी सास कहने लगी कि फ़िक्र की कोई बात नहीं, ये अभी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और फिर मैंने देखा कि वो आमिल मेरी नंद को लेकर कमरे में चला गया और कहने लगा, मैं इसका जिन उतारने लगा हूँ, ये अमल बहुत सख्त होगा, इसलिए अंदर मत आना, क्योंकि कोई भी अंदर आया तो जिन उसको चिमट जाएगा। ये सुनकर मैं हैरान परेशान इन दोनों को अंदर जाता देखती रही। मुझे लगा था कि मेरी सास अपनी बेटी के साथ कमरे में जाएगी और किसी चीज़ की परवाह नहीं करेगी, मगर वो तो डर के मारे कमरे के पास भी नहीं भटकी और अपनी जवान बेटी को एक मर्द के साथ अंदर जाने दिया। ये देखकर मुझे बहुत बुरा लगा और मेरा दिल किया कि मैं अपने ससुर या शोहर को कॉल करके घर बुला लूं, मगर फिर मैंने सोचा कि कहीं मेरी सास खफा नहीं ना हो जाए। वैसे भी मेरी नई नई शादी हुई थी, ऐसा ना हो कि मैं नंद के साथ भला करूं, ये नहीं कि मेरे गले पड़ जाए। इसलिए मैं खामोश होकर ये सब देखती रही। मैं सोचने लगी कि मेरी खाला पर भी तो जिन आता था और उसकी तबीयत भी तो ख़राब हो जाती थी।
مگر میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ ان عاملوں نے میری خالہ کو تنہائی میں لے جا کر کوئی عمل کیا ہو۔ یہ تو بڑا عجیب عامل تھا۔ ہم دونوں کے سامنے ایک لڑکی کو کمرے میں لے کر چلا گیا اور اب 20 منٹ سے اوپر ہو چکے تھے اور وہ ابھی تک کمرے سے نہیں نکلا تھا۔ یہ دیکھ کر میری پریشانی بڑھ گئی، مگر کچھ دیر بعد وہ عامل نکل آیا اور میری ساس کو کچھ تعویذ دے کر چلا گیا، اور میری نند بھی کمرے سے ایسے نکل آئی جیسے اسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ پھر کئی دنوں تک میری نند ہنستی مسکراتی رہی اور مجھے ایسا لگا کہ اس پر تو کچھ تھا ہی نہیں۔ حالانکہ میری خالہ تو عمل کرانے کے کئی دن تک بستر پر بے ہوش پڑی رہتی تھی اور اسے تو کھانے پینے تک کا ہوش نہ رہتا تھا، مگر میری نند تو فوراً ہی چہکنے لگتی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے حیرانی ہوئی اور مجھے شک ہوا کہ یہ کوئی اور ہی چکر ہے۔ اس لیے میں نے سوچ لیا کہ جب کبھی میری نند پر جن آئے گا میں اس کی اصل حقیقت جان لوں گی۔ پھر 2-3 ہفتے بعد میری نند کو دورہ پڑا تو میری ساس گھر پر نہیں تھی، میں اکیلی ہی تھی۔ اس لیے جب میری نند اپنے کمرے میں پڑی چلا رہی تھی تب میں نے کال کر کے اپنی ساس کو بلا لیا۔ اس نے کہا کہ میں نے اس عامل کو کال کر دیا، جب تک وہ گھر آئے گا میں بھی گھر آ جاؤں گی۔ یہ سن کر میں جلدی سے اپنی نند کے پاس آئی اور اسے اٹھا کر بستر پر اٹھانا چاہا۔ وہ چلانے لگی اور خود کو مجھ سے دور کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ یہ دیکھ کر میں چونک گئی، کیونکہ میں جان گئی تھی کہ اس پر کوئی جن نہیں آیا تھا، کیونکہ جب میری خالہ پر جن آتا تھا وہ اپنے پاس آنے والوں کو ایسی قوت سے دھکا مارتی تھی کہ آئندہ ڈر کے مارے کوئی اس کے پاس بھی نہیں بھٹکتا۔ لیکن میں نے دیکھا کہ میری نند ایسا کچھ نہیں کر پائی۔ خیر میں نے اسے بمشکل اٹھا کر بستر پر لٹا دیا اور اس کے کمرے کی کھڑکی کو تھوڑا سا کھول کر باہر نکل آئی۔ کچھ دیر بعد وہ عامل آ گیا۔ میری نند اس وقت بہت چلا رہی تھی، اس لیے وہ سیدھا کمرے میں چلا گیا اور کمرہ اندر سے بند کر دیا۔ میں کچھ دیر باہر کھڑی رہی اور پھر میں جلدی سے اپنی نند کے کمرے کی کھڑکی کی طرف گئی جسے میں نے تھوڑا سا کھول دیا تھا، اور میں اس کھڑکی کے پاس گئی۔ میں نے سوچا کہ میں جلدی سے اندر کا منظر دیکھ لوں اس سے پہلے کہ میری ساس گھر آ جائے، اس لیے میں کھڑکی کی طرف بڑھی تاکہ میں دیکھ سکوں کہ آدمی اندر کیا ایسا کرتا ہے کہ میری نند اسی وقت ٹھیک ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم نے تو اپنی خالہ کے لیے بہت کوششیں کی تھی مگر ہم اسے بچا نہیں پائے، جبکہ میری نند تو اتنی جلدی ٹھیک ہو جاتی تھی۔ اور پھر جب میں نے کھڑکی سے جھانک کر جب میں کھڑکی کی طرف گئی اور کھڑکی سے جھانک کر دیکھا تو میں ہکا بکا رہ گئی، کیونکہ وہ عامل تو میری نند کے بستر پر اس کے ساتھ بیٹھا باتوں میں مصروف تھا۔ یہ دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گئی۔ یہ کون سا عمل تھا اور وہ کون سا عامل تھا اس طریقے سے جن بھگا دیتا تھا؟ یہ تو نری بے حیائی تھی اور میری نند ایسا کر کے ہم سب کو بے وقوف بنا رہی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ میں ایک بار اپنی نند سے ضرور بات کروں گی اور اسے سمجھاؤں گی کہ وہ یہ سب بالکل ٹھیک نہیں کر رہی۔ اس لیے اگلے دن جب اس کی طبیعت ٹھیک تھی تو میں اسے لے کر چھت پر چلی گئی۔ اسے کہا کہ میں نے کل اسے عامل کے ساتھ کمرے میں دیکھ لیا تھا۔ یہ سن کر وہ حیران رہ گئی اور شرمندگی کے مارے اٹھ کر نیچے جانے لگی۔ میں نے اسے پکڑ کر واپس بٹھا لیا اور کہا دیکھو تم بالکل میری چھوٹی بہن کی طرح ہو، اس لیے میں تمہیں سمجھا رہی ہوں، ورنہ میں بھی اس چیز کو اندیکھا کر دیتی، مگر میں تمہارا بھلا چاہتی ہوں، اس لیے میں تم سے بات کر رہی ہوں اور تم سے کہہ رہی ہوں کہ وہ عامل تمہارے ساتھ اچھا نہیں کر رہا، اس لیے تم اس سے دور ہی رہو۔ یہ سن کر وہ رونے لگی اور تھوڑی دیر بعد مجھ سے کہنے لگی بھابھی وہ عامل میری دوست کا بھائی ہے اور میں نے پہلی بار اسے اپنی دوست کے گھر دیکھا تھا، وہ مجھے اچھا لگا اور اس نے اپنی بہن سے کہا کہ میں بھی اسے اچھی لگتی ہوں، اس لیے ہم دونوں ملنے لگے، مگر یوں آزادی سے ہم نہیں مل سکتے تھے، اس لیے اس نے کہا کہ میں ایک عامل ہوں اور یہ کام کرتا ہوں، اس لیے تم یہ ظاہر کرو کہ تم پہ جن آتا ہے، اس بہانے میں تم سے ملنے تمہارے گھر آتا رہوں گا۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی کہ میری نند نے میری ساس کے ہوتے ہوئے اتنا بڑا کام کر لیا اور میری ساس کو پتہ تک نہیں چلا۔ اس لیے میں نے اپنی نند سے کہا کہ تم مجھے اس کا موبائل نمبر دو، میں تمہارے سامنے اس سے پوچھتی ہوں کہ کیا تم سے شادی کرے گا یا نہیں، بے وقوف بنا رہا ہے۔ یہ سن کر وہ نیچے گئی اور اسے نیچے جا کر مجھے اپنا موبائل لے کر آئی اور کہا کہ ہم اس کے ذریعے بات کرتے ہیں۔ یہ سن کر میں اور پریشان ہو گئی کہ یہ بات تو بہت آگے نکل گئی تھی، مگر جب میں نے اس عامل سے بات کر کے کہا میں تمہارا سچ جان گئی ہوں تو وہ صاف منہ کر کے اور کہنے لگا کہ میرا اس کے ساتھ کوئی چکر نہیں ہے۔ یہ سب باتیں میری نند سن رہی تھی۔ پھر جب عامل نے کہا کہ میں تو اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا اور مجھے سمجھانے کے بجائے اپنی نند کو سمجھاؤ کہ میرا پیچھا چھوڑ دے وہ، جب میں نے اس کی یہ بات سنی تو میں نے اس سے کہا کہ آئندہ ہمارے گھر نہ آنا، ورنہ میں یہ ساری باتیں اپنے شوہر کو بتا دوں گی، اور یہ دھمکی دینے کے بعد میں نے کال کاٹ دیا۔ میری نند بھی اس عامل کی حقیقت جان گئی تھی، اس لیے اس نے بھی وعدہ کیا کہ میں اب دوبارہ ایسا کام نہیں کروں گی۔ یہ سن کر میں نے بھی سوچا کہ اپنے شوہر اور سسر سے اس کی شادی کی بات کروں گی تاکہ دوبارہ بھی ایسا کچھ نہ ہو سکے، اور بعض گھروں میں ماؤں کی لاپرواہی سے ایسے واقعات جنم لیتے ہیں کہ جن کا انجام بہت ہی خطرناک ہوتا ہے، کیونکہ اگر والدین توجہ نہ دے تو اکثر بیٹیاں کوئی نہ کوئی کام غلط خود بھی کر کے خود بھی پھنستی ہیں، بلکہ والدین کی عزت کو بھی داؤ پر لگا دیتی ہیں۔ اللہ حافظ۔